شبیر بن عباس تو میری فوج دا چہرہ غازیاں دے او کیڑی میری ملت دی عظیم شخصیت
بہت بڑے مسائل خان مالک بنا دا سایہ قائم رکھے موجود ہیں باقی شہید صاحب نامی جاتے ہیں چاچا ماما بابا کر کے سرے دھیان شاہ جی حسین تمہیں پر ایک ذکر دیوار سے موجود ہیں جدا عباس تو ہے بازو کلم کرا کے گھوڑے دی زین تو لہن لگے نا اتنے بزرگ سنگر بیچے ہو جدا غازی زین تو لہن لگے نا پھر شہید قلمی حق المار کے بیان مولا نوکر دا سلام مولا نوکر دا سلام ہوئی میں لہندہ پینا عباس ظاہر حسین آ گئے عباس نہ ہے گئے حسین آ گئے میں اپنی پسند خطا وارث منبر آبا صاحب کی مجھے پوچھ رہا ہوں حضور حسین اتنا جلدی میں پڑھ چھوڑے اتنا جلدی اکبر دا بابا غازی دے کول پہنچ گیا سید کے منبر دی قسم ہے حبیب شاہ جی عباس دی لاش تے پہنچن تک اکبر دا بابا ڈاڑا زخمی تھا سارا نے پاس مائن میں صد کیوں جاؤں تک بھی پائیں سارا نے پاس مائن شاہ جی این بیٹھے ہیں جنہیں نمازی تشہد چھپا دے سید زخمی پھراؤ اور سب جاؤ کہ بطول دے بہت چھولی چھپائے مدد بوسا دیکھ کے بیانن اکھی بھاں میں آوی راضی اللہ گور نہ لے دلی ہے اکھ بچ تیر ہے بھئی اکھ بچ قوم دخا کے پر امیزان دے جملہ آدم میں صد کے اجامہ اکبر لطا شفیر غریب نسل آیا قاسم لطا حسین غریب نسل آیا اور محمد جھن دے رہے حسین غریب نسل آیا ممبر دی عزتی قسم ہے میرے بطن دے جتنے شرفا بیٹھے ہو عظیم بزرگ سادہ جنہ غازی زین تو لطا ہاں بد اکبر دبیو آسمان تو ریک کیا دا میرا اللہ اور میں غریب میرا غازی زین تو لہ گئے اور میں غریبا میرا باپ زین تو لہ گئے میں صد کے وجہ ہوں حسین صحبت کی آواز سے اللہ تھا میرے آقا باپ سنیے اور شبیر کی جھولی ہے حسین آدھ رکھی بھار غازی آدھے گاؤ نہ دیکھ بری کا کچھ دیرے بھی یا کچھ خون دفاع کے منہ دلا صدقے ہو جانا غازی دی راہ نکلی شبیر آدھے بات کیوں کہہ رونے غازی آدھے زندگی پہلی راہ آدھے جو تکلیف کی تھی مجبوری آئی بازو نال ہوئے بازو ہمیں نال تکلیف نڑے مہا بس ختم مدرس ہیک منٹ میرے پاس لکھائے باولی سرکار شیدو میں صدقے ہو جانا اس میں بجوری آدھے کا سارا غام دے نال پھرا بھائی مصطفیٰ غور دے آرہ دے آرہ دے آرہ پھر آرہ دے زخمہ دی حالت لیکن غریب دیاں کی غصمیاں عباس دو دیکھ کے پیادے میں امام آن جلی ترے زخمہ دی حالت دے میں جاندان تو بچتا جائے میری حسرہ دے پھر آرہ سارہ غازی آدھے تو سردارے میں ترے گو کرہ شبیر آدھے نہیں عباس پھر آرہ مان کے نہیں امام ہو کے حکم کرے سیدہ دا حکم امام دی تعمیر سرکار عباس دے واجب ہے ان جتنے بزرگ بیچے ہو لفظ آن کے میں اندر شروع کرے نا مدت دے بعد عباس حسین حیران سرہ لگیا شاہ جی حق تپردہا باما ہوئے سا حیران دے گا لے چکا ہوئے بازو کوئی نا زدگی ہوئے بازو کوئی نا میں صدقی ہو جاما میرے پہاڑ دے آرار بیچے ہو ارادت نہیں دے ہو جنہی آمنے مقدمین بزرگ ازادار کر گئے انہوں نے روح موجود ہیں انہوں نے دعا ہم سب کے نواز دیکھ میں انہوں نے کرا چاہتے ہیں باہم ہوئے سب زیرا دکھا لے چپا گیا بازو کوئنان
هون يا بام ساجا سرجا كمان بسم الله ما يصدق